प्रोफेसर खालिद महमूद साहब, प्रोफेसर शहपर रसूल साहब, प्रोफेसर खालिद जावेद साहब, डॉक्टर खालिद मुबशिर साहब, सफ़ीर सिद्दीकी साहब और ख़वातीन व हज़रात, मैं सबसे पहले मुबारकबाद दूँगा सफ़ीर सिद्दीकी साहब को कि उनकी किताब ख्वाबों की मर्सियाँ पढ़कर मुझे कम से कम अलीगढ़ के ख्वाब याद आ गए। मेरी पूरी ज़िंदगी, बल्कि एक मिसरे में कहूँ तो ये है कि ख्वाबों के आसरे पे कटी है तमाम उम्र। मैं ख्वाब ही देखता रहा, मगर मेरे ख्वाबों को कभी कोई ताबीर नहीं मिली। मेरे सारे ख्वाब की ताबीर मेरे दोस्त अहबाब खा गए। अलीगढ़ में सिर्फ़ और सिर्फ मेरा ख्वाबों से रिश्ता रहा। और आपको ये जानकर शायद हैरत होगी कि मैं जिस कमरे में मुकीम था और जिस बिस्तर पे था, वहाँ हर रोज़ नहायत हसीन ख्वाब आते थे। कोई भी रात ऐसी नहीं कटी जो हसीन ख्वाबों के बगैर गुजरी हो। लेकिन एक दिन इत्तफाक ये हुआ कि मैं किसी काम से दिल्ली आ गया और मेरे रूम पार्टनर ने मेरे बिस्तर पे किसी मेहमान को सुला दिया। उसके बाद बदख्वाबी का एक सिलसिला शुरू हुआ जो आज तक जारी है। तो बहरहाल ख्वाबों के मर्सिये से पहले जब हम लोग एमए या बीए कर रहे थे तो उस वक्त हम लोगों ने ख्वाबों के कसीदे लिखे थे। और जब हमने एमए कर लिया, फिर पीएचडी के मरहले में आए और बहुत सारे लोग जो पीएचडी से फ़ारिग हुए तो उनका एक ही काम रह गया है अब ख्वाबों के मर्सिये लिखना। लेकिन मुझे हैरत हो रही कि सफ़ीर सिद्दीकी तभी शायद एमए के तालिब इल्म हैं, वो कैसे ख्वाबों के मर्सिये लिख रहे हैं। उनके पास तो अभी ख्वाबों की खुशगवार दुनिया है, एक खूबसूरत दुनिया जिसके अंदर हर इंसान अपने आप को बहुत ही खूबसूरत हसीन महसूस करता है। मैं इस किताब को पढ़ते हुए मैंने बहुत कुछ महसूस किया। ज़ाहिर है कि बात सिर्फ ख्वाबों की नहीं है और बहुत से मौज़ूआत, और उन मौज़ूआत के अंदर ताज़गी भी है, तनव्वुर भी है। मैंने शायद 50 या 60 शेरी मजमुओं पर मज़ामीन लिखे हैं। अब मैं उन मज़ामीन को पढ़ता हूँ तो मुझे ये महसूस होता है कि जैसे 50 शायरों पर मैंने एक ही मजमून लिखा हो। फिर बाद में मैंने गौर किया कि कसूर सिर्फ मेरा नहीं है, ये जितने भी शोरा हैं उन्होंने भी एक ही मजमून बांधा है। तो मैं अक्सर ये महसूस करता हूँ कि मौज़ूआती सतह पर बड़ी यकसानियत है, बहुत तकरार है, बहुत इआदा है। उससे बचने के लिए आजकल जो शोरा है नई तराकीब इस्तेमाल करते हैं, नए तलाज़मात लाते हैं, नई अलामतें इस्तेमाल करते हैं, और ज़ाहिर है कि इससे एक तरह की ताज़गी और तहर्रुक का भी एहसास होता है। और सफ़ीर सिद्दीकी यकीनन नई नस्ल के शायर हैं, ताज़ा कार हैं, तो उनकी सोच का ज़ाविया ज़रा अलग है। चूँकि मैं ये समझता हूँ कि माहौलियाती, तजर्बाती और मुशाहिदाती मंजरनामा जब तब्दील होता है तो फिर नई चीज़ें जहन के अंदर आती हैं। हम जिस माहौल में आजकल रह रहे हैं वो माहौल ज़रा अलग है माजी से, इसलिए आज के मसाइल मौज़ूआत भी हमारी शायरी का हिस्सा बन जाते हैं। मैं ज़्यादा तफसील से इसलिए बात नहीं करूँगा, और मैंने भी बहुत सारी चीज़ें लिखी थी, ख़ास तौर पर ख्वाब की मानवियत, ख्वाब के तलाज़मात और ख्वाब के हवाले से जो दूसरे शायरों ने कहा है, जैसे शहरयार हैं, ज़फ़र इक़बाल हैं या अहमद मुश्ताक़ हैं। ख्वाब की मानवियत, ख्वाब के तलाज़मात के हवाले से बहुत अच्छे शेर कहे हैं, और ज़ाहिर है कि उन ख्वाबों के अशार की अब तौसी का सिलसिला जारी है। तो मैं ये कह रहा था कि अलीगढ़ में हम लोग ख्वाब देखते रहे, लेकिन फिर हमारे बुज़ुर्ग शायर शहरयार साहब ने यह ऐलान कर दिया कि ख्वाब का दर बंद है। तो उसके बाद से ही लगता है कि ख्वाब के सारे सिलसिले बंद हो गए। लेकिन अब सफ़ीर सिद्दीकी की किताब ख्वाबों के मर्सिये देखी
تو میں نے یہ محسوس کیا کہ خوابوں کے در بند تو نہیں ہوئے ہیں، خوابوں نے دوسری شکل اور صورت اختیار کر لی ہے۔ مجھے احمد مشتاق کا ایک شعر بہت اچھی طرح یاد آتا ہے۔ ان کا ایک شعر ہے کہ ساری رات ایک خواب دیکھتا رہا ہوں میں، ساری رات ایک خواب دیکھتا رہا ہوں میں، ایک ہی خیال میں زندگی گزر گئی۔ اور ایک شعر اور بھی ہے، رات ساری خواب کی گلیوں میں ہم چلتے رہے، کھڑکیاں روشن تھی لیکن بند ہر دروازہ تھا۔ اور شہریار کا ایک شعر تو میں اکثر استعمال کرتا ہوں جب بھی میں بہت اداس ہوتا ہوں یا جب بھی مجھے خواب کی شکستگی کا احساس ہوتا ہے تو میں شعر پڑھتا ہوں کہ دنیا نے ہر محاذ پہ مجھ کو شکست دی، دنیا نے ہر محاذ پہ مجھ کو شکست دی، یہ کم نہیں کہ خواب کا پرچم نگوں نہ تھا۔ یہ شعر میں ہمیشہ گنگناتا رہتا ہوں جب بھی میں اپنے خوابوں کو بکھرتے ٹوٹتے ہوئے دیکھتا ہوں۔ ظاہر ہے کہ خوابوں کے مرثیے جو کتاب ہے سفیر صدیقی کے، اس کے حوالے سے خالد جاوید صاحب نے اتنا وقی بیش قیمت مقدمہ لکھ دیا ہے کہ اب مزید کچھ اور زاویے تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ خالد جاوید صاحب کا تعلق صرف ادب سے نہیں ہے، فلسفے سے بھی ہے، وجودیت اور دوسرے مفکرین سے وہ اچھی طرح واقف ان کے فلسفوں سے، اس لیے انہوں نے ان تصورات کی روشنی میں خوابوں کے مرثیے پر گفتگو کی ہے جن پر عموماً صرف اردو زبان سے تعلق رکھنے والے افراد نہیں کرتے ہیں۔ تو مجھے خوابوں کے مرثیے میں دراصل یہ خوابوں کی موت جو ہے دراصل انسان کی موت ہے، اس لیے ہم اپنی زندگی میں بار بار مرتے ہیں۔ سفیر صدیقی کی یہاں حقیقی موت کے بجائے اس موت کا بیان ہے جس سے ہمیں ہر روز گزرنا پڑتا ہے۔ یہی موت ہے جو ہمیں زندگی کے آداب سکھاتی ہے اور زندگی کی اہمیت اور معنویت کو واضح کرتی ہے۔ سفیر ہی کا ایک شعر ہے، کیا کہے سفیر اب ہم اس ستم ظریفی کو، موت کی کہانی میں موت ہی نہیں آتی، جینے والوں سے ہی آباد ہے وحشت کا سما، مرنے والے تو کسی وقت بھی مر سکتے ہیں۔ سفیر صدیقی نے جو یہ خوابوں کا مرثیہ لکھا ہے، میں نے دوسری زبانوں میں بھی تلاش کیا کہ شاید دوسری زبانوں کے شاعروں نے بھی اس طرح کے شعر کہے ہیں، تو مجھے اب معلوم ہوا کہ انگریزی میں اسی نوع کے جذبات احساسات کی بخوبی عکاسی کی گئی ہے۔ ایلیجیز آف ڈریمز کے حوالے سے بہت ساری نظمیں مجھے ملی ہے، میں نے پڑھا تو ایک نظم ملی جس کا ایک بند ہے، آئی سی نو لائٹ نو ہوپ، آئی سی نو لائٹ نو ہوپ، نتھنگ بٹ ڈارکنیس۔ اس کے علاوہ ایک نظم لکھی ہوئی ایلیجی ان اے ڈریم۔ دراصل جب ڈریم سائیکولوجی سے واقفیت نہ ہو تو تب تک خوابوں کو شعری خیالوں میں قید کرنا آسان نہیں ہوتا۔ خوابوں کے مرثیے کی اپنی شعریات ہے اور ہمارے یہاں رسائی خواب کی بھی کثرت ہے۔ بنجامین نے کتاب لکھی تھی دا پوئٹکس آف دی ایلیجیک ڈریم ویژن۔ مجھے لگتا ہے کہ سفیر صدیقی کے شعری مجموعوں کو لکھنے کے لیے، پڑھنے سمجھنے کے لیے ہمیں اس کتاب کا مطالعہ ناگزیر ہوگا، تبھی ہم خوابوں کے مرثیے کی نفسیات اور شعریات سے مکمل طور پر واقف ہو پائیں گے۔ سفیر نے ایک منفرد موضوعاتی جزیرے کا انتخاب کیا ہے اور اس جزیرے کی سیاحت کے بعد بہت سے نئے نقطے تلاش کیے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ نئی نسل سے تعلق رکھنے والوں کو ایسی ذہانت بہت کم نصیب ہوتی ہے، ان کی سوچ کا زاویہ الگ ہے، اظہار کا انداز مختلف ہے۔ اس لیے مجھے یقین ہے کہ سفیر کو اس شعری منظرنامے پر شناخت قائم کرنے میں اتنی دشواریوں کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا جتنی پریشانیاں ان کی نسل کے دوسرے شاعروں کو اٹھانی پڑیں گی۔ ان کے بولتے اور چمکتے مصرے قاری اور سامع کو اپنی طرف متوجہ کر لیتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ خوابوں کے مرثیے یقیناً آج کی نئی نسل کے حوالے سے دیکھا جائے تو ایک خوبصورت اور معنی خیز شعری مجموعہ ہے اور اس کے حوالے سے انشاءاللہ گفتگو بھی ہوتی رہے گی۔ سفیر صدیقی نے ایک نئے ڈسکورس کا آغاز کیا ہے، اس کے حوالے سے ہماری بزرگ نسل بھی اور تازہ کار نسل بھی یقیناً گفتگو کرے گی۔ باقی چونکہ شاعری میری سمجھ سے ہمیشہ بالا تر رہی ہے، اس لیے اس کے حوالے سے پروفیسر خالد محمود صاحب، پروفیسر شیپر رقور صاحب اور پروفیسر خالد محمود صاحب وغیرہ ہی زیادہ بہتر انداز میں اظہار خیال کریں گے اور اس شاعری کی خوبصورتی، اس کے محاسن کے بارے میں گفتگو کریں گے۔ شکریہ، خدا حافظ۔